جی اگلا سوال ساتھی پوچھتے ہیں کہ شیخ محترم میں نے یزید کے بارے میں بہت ساری تحقیق کی، مجھے یہ پتہ چلا ہے جیسے کہ اہل حدیث علماء یہ کہتے ہیں کہ یزید کو اللہ رب العالمین نے وہ خوشخبری عطا فرمائی کہ خصوصاً دنیا پر جو پہلا لشکر حملہ کرے گا اس کے اندر، تو جبکہ دوسری حدیث میں یہ ملتا ہے کہ پہلا حملہ جس نے کیا تھا اس کا کمانڈر جو حضرت خالد بن ولید تھے، تو کیا اس کے بارے میں آپ کی رائے؟ دیکھیے ہمارے بھائی سے غلطی ہو رہی ہے، سنن ابو داؤد کی اس حدیث کا حوالہ دے رہے ہیں جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت ایوب ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شرکت کا ذکر ہے، ہے کہ نہیں ہے، کہ غزونا القسطنطنیہ کے الفاظ ہیں، غزونا اصل میں وہ حدیث کے الفاظ جو ہے جو سنن ابو داؤد میں ہیں وہ یہ ہے کہ وعلی الجماعت عبد الرحمن ابن خالد بن ولید، جماعت پر کیا تھے؟ عبد الرحمن ابن خالد بن ولید تھے، ہے کہ نہیں؟ یہی حدیث جو سنن ترمذی میں ہے تو اس میں ہے علی اہل مصر عقبہ ابن نافع الظاہر وعلی الجماعت ضحاک بن قیس ہے، وعلی الجماعت ضحاک بن قیس ہے، اور وہی حدیث جو صحیح ابن حبان میں ہے، شاید اس مسند احمد میں ہے، اس میں ہے علی اہل مصر عقبہ وعلی اہل الشام ضحاک ابن قیس، تو الفاظ مختلف ہیں، تو اس کی دو صورت ہو سکتی ہے، وجہ اہل علم سے یہ باتیں پوچیدہ نہیں ہیں جو اتنی آسانی سے لوگ کہتے ہیں کہ اہل علم نے غلطی کی ہے. حافظ ابن حجر رحم اللہ ہم نہیں کہتے کہ معصوم الخطا ہیں، کبار علماء ہم نہیں کہتے معصوم الخطا ہیں، ہے کہ نہیں ہے، یہ نہیں کہتے، لیکن ہے کہ اتنی آسانی سے ان کی کسی بات کو جھٹلا دینا اور غلطی کی ہے، یہ بہت بڑی دلیری ہے، یہ بہت بڑی دلیری ہے کہ نہیں ہے. تو اولاً تو غزونا کے معنی تھا غزوہ کے لیے نکلا، یعنی ہم قسطنطنیہ کے ارادے سے نکلے، تو اگر یہ چیز یہ ہو، اگر یہ ہو کہ ہاں بھائی روم کے اور بھی شہر راستے میں پڑتے تھے نا، ہو سکتا ہے یہ محاصرہ کسی اور شہر کا ہو، اس لیے کہ اسی میں ہے کہ حضرت ابو ایوب برابر اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرتے رہے، گویا اس حملے کے بعد بھی جہاد کرتے رہے، یہاں تک کہ قسطنطنیہ میں وہ دفن ہوئے، ہے کہ نہیں؟ تو یہ وجہ تو یہ ہو سکتی ہے کہ یہ مسئلہ روم کے کسی اور شہر کا ہے یہ حملہ جس پر عبد الرحمن ابن خالد ابن ولید تھے، نہ کہ قسطنطنیہ کا ہے، اور وہ حدیث جو صحیح بخاری میں وہ قسطنطنیہ پر حملے کی ہے، ایک چیز. دوسری چیز اگر آپ اور حدیثوں سے اندازہ پتہ لگائیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جانتے ہیں کوئی فوج چلتی ہے، آج بھی فوج کے اندر، آج بھی فوج کے اندر اس علاقے کا کی ٹولی یہ ہے، اس علاقے کی جماعت یہ ہے، اس علاقے کی یہ، اس علاقے کا یہ ہے، تو اسی طریقے سے وہاں بھی تقسیم تھے، وہاں بھی تقسیم تھا، گویا کچھ علاقے کے اوپر عقبہ ابن نافع تھے، کچھ کے اوپر ضحاک ابن قیس تھے، اور کچھ پر عبد الرحمن ابن خالد ابن ولید تھے، اور اصل کمانڈر کون تھا؟ یزید ابن معاویہ تھا، اصل کمانڈر یزید ابن معاویہ تھا. یہ بات میں اس لیے نہیں کہ یزید ابن دفاع کر رہا ہوں، اس کے بارے میں میرا جو اپنا جو موقف ہے کہ اس کا مسئلہ اللہ کے حوالے کر دیا جائے، اللہ کے حوالے کر دیا جائے، نہ اس سے محبت کی جائے جو نیک اور سارے لوگوں سے محبت کی جاتی ہے، نہ اس پر لعنت بھیجی جائے نہ جو کافروں اور فاسقوں کے اوپر لعنت بھیجی جا رہی ہے، کہ نہیں ہے، اس کا معاملہ اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیا ہے. اس سے بہت سی ایسی غلطیاں ہوئی ہیں جیسے تمام حاکموں سے ہوا کرتی ہیں، آج بھی ہو رہی ہیں اور آج سے پہلے بھی ہوا کرتی تھیں. عام مسلمانوں میں بادشاہوں میں سے مسلمان کا بعد ایک مسلمان بادشاہ تھا جسے صحابہ کرام جس کے اطاعت کیا کرتے تھے، صحابہ کرام جس کے اطاعت کیا کرتے تھے. تو علی کل حال حافظ بن حجر رحمہ اللہ وغیرہ کہا ہے کہ اس فوج کا کمانڈر کون تھا؟ یزید ابن معاویہ تھا، واللہ عالم. سامعین اکرام، ہمارے علمی اور عوامی دروس اور سوال و جواب کی مجلسوں سے آپ خود بھی مستفید ہوں اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں، عین ممکن ہے کہ آپ کے شیئر سے کسی کی اصلاح اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. واٹس ایپ پر اسلامک میسج حاصل کرنے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں، یعقوب عزیز 00966-5089-59707. واٹس ایپ سوال جواب گروپ میں ایڈ ہونے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں، عبدالسلام عمری 00966-5026-2762. نمبر بھیجتے ہوئے نام اور پتہ ضرور لکھیں. اسی طرح ہمارے یوٹیوب چینل اسلامی دعویٰ کو ضرور سبسکرائب کریں،
تاکہ ہماری ہر نئی اور اہم ویڈیو کی اطلاع آپ کو فوری حاصل ہو جائے۔ تمام دروس، مقالات اور سوال و جواب سیریز کے لیے ہماری مشہور ویب سائٹ www.islamidawa.com کا مشاہدہ کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔